پیشکش کے بعد سیدی مسلم مولائی حضرت رسول اللہ السلام مفتی مظفر حسین صاحب غفر اللہ مرحبہ کی وفات پر میں نے اظہار غم اپنے اشعار میں کیا، پیش خدمت کرتا ہوں۔ وہ میرا قوم کا رہبر ہے کہاں، سیدی مرشدی مولائی مظفر ہے کہاں، ایسا ملت میں کوئی مرشد اکبر ہے کہاں، میرا محبوب میرا مرشد اکبر ہے کہاں، جن کے دیدار آج مولا
بعد بھی ہوئے ہیں مظلوم روئے اصحاب مظاہر سے خوشی ہے معلوم کتنے افسردہ ہیں یعقوب ہے سب کو معلوم ہو گیا سارے شفقت سے بھی یہ ہر محروم سب سے رو گے آج مولانا محمد بھی ہوئے ہیں مظلوم روئے اصحاب مظاہر سے خوشی ہے معلوم کتنے افسردہ ہیں یعقوب ہے سب کو معلوم ہو گئے سایہ شفقت سے بھی اتر محروم سب سے رو اب کہیں جیت میرا ستباتی رنگ بو ہے لنا لنا ستباتی در در دل کا نہیں اب مرانے حسرت باقی رہ گئی اب تو فقط سینے میں حسرت باقی آج محسن شبے مرشد اکبر ہے کہاں سیدی مرشد مولا مظفر ہے کہاں ایسا ملت میں کوئی مرشد اکبر ہے کہاں وہ میرا شیر